أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم معزز ناظرين ایک بار پھر اسلامک انفو اینڈ ہیلتھ میں آپ سب کا خوش آمدید امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے ناظرین آج کا ہمارا ٹاپک ہے سورہ القمر پڑھنے کے فائدے جس طرح اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں ہر چیز کو کسی نہ کسی مقصد اور فائدے کے لیے بنایا ہے اسی طرح قرآن پاک میں بھی ہر بیماری اور ہر مشکل کا علاج موجود ہے اور بالکل اسی طرح قرآن کی ہر سورت اپنے اندر مخصوص قسم کے فوائد رکھتی ہے سورہ قمر کو پڑھنے کے بھی زبردست قسم کے فوائد ہیں تو چلیے ان فوائد کو جان لیتے ہیں لیکن اس سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے سورہ القمر 27 پارے میں موجود ہے اور سورتوں کے نمبرنگ کے حساب سے یہ 54 نمبر کی سورہ ہے اگر کوئی شخص چاہے کہ اسے لوگوں میں مقبولیت حاصل ہو اور ہر شخص اس کی قدر کرے تو اسے چاہیے کہ سورہ القمر کو باوضو ظہر کے وقت لکھے اور موم جامع کر کے اپنی پگڑی میں باندھ لے یا ٹوپی میں رکھ لے یا دائیں بازو پر باندھ لے انشاءاللہ تعالی لوگوں میں مقبول ہوگا اور اس کے تمام مشکل کام آسان ہو جائیں گے بادشاہ اور حاکم ظالم کے خوف و خطر کے لیے ہر شب جمعہ کو سچے دل اور خلوص نیت کے ساتھ اس سورت کو پڑھیں بفضل خدا کل فکر و اندیشے دور ہوں گے اگر کسی کو تپ آتی ہو یا کسی طرح کا رنج و غم درپیش ہو یا دشمن کا خوف ہو تو اس سورت کو پڑھنے سے سب خوف جاتے رہتے ہیں تو ناظرین یہ تھے سورہ القمر پڑھنے کے فائدے امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا کمنٹ کیجئے گا اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ